نحمده و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں اسد الدین اویسی جسے لوک سبھا کا رکن منتخب کیا گیا ہے اللہ کے نام سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں بھارت کے آئین پر جو قانون کے بموجب طے پایا ہے اعتقاد رکھوں گا اس کا وفادار رہوں گا میں بھارت کے اقتدار اعلیٰ اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا اور جس عہدے کو میں سنبھالنے والا ہوں اس کے فرائض اور وفاداری سے انجام دوں گا جے بھیم جے میم جے تلنگانہ جے فلسطین تکبیر اللہ اکبر نہیں کہا تو سب آپ کے سامنے ہے سب بول رہے ہیں کیا کیا نہیں بول رہے ہیں ہم کیا بولے ہم جے بھیم جے میم جے تلنگانہ جے فلسطین تو انہوں نے فلسطین پہ آبجیکشن اٹھایا ہے بی جے پی کا کیسا خلاف ہے کیسا خلاف ہے کیسا خلاف ہے بتائیے بتاؤ کون سا سمجھانے کا پروویژن ہے اچھا تو آپ کہہ رہے ہیں آپ نے ارے سب نے کیا کیا کہا وہ سن لیجیے نا جی کشن ریڈی نے وروھ کیا وہ کرتے ہیں ان کو کہا ریکارڈ چاہیے چھوڑیے نام بولنے کا بول دیا اب کیا ہے